السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج انشاءاللہ عز و جل سورۃ الرحمن آیت نمبر 33 سے اسٹارٹ کریں گے۔ اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا معشر الجن والإنس أن تنفذوا من أقطار السماء والأرض والأرض فانفذوا۔ آئیے ہجے کر لیتے ہیں۔ یا کھڑا زبر، یا میم عین زبر، مع یا مع شین زبر، ش يا معش ر لام زبر رل، يا معشر الجيب نون زير جن نون زيرني جني، يا معشر الجن و لام زبر ول همزة نون زير إن والإن سين زير سي والإنس، يا معشر الجن والإنس، همزة زير إي نون سين زير نس إنس تا زبر تا إنس تا طا عين زبر طع إنس تا طع تا ميم بيشتم إنس تا طعتم، يا معشر الجن والإنس إن استطعتم، همزة نون زبر أن تا نون زبر تن أنتن فا بيشف أنتنف ذال واو بيش ذو أنتنفذوا، يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أنتنفذوا، ميم نون زيد من همزة قاف زبر أقر طاء ألف زبر طاء أقطار را سين زير رس أقطارس من أقطارس سين زبر س ميم كرا زبر ما سما واو كرا زبر واو
समावा तजिर्ति समावती या मअशरल जिन्न استطعتم والأرض ضاد زير ضي والأرض يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا زبد فن فا بيش فو فن فو ذات واو بيش ذو فن فو ذو. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. یا معشر الجن أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا کر لیتے ہیں. لام علی زبر لا تا نون زبر تن لا تن فا پیش فو لا تن فو ذال و پیش ذو لا تنفذو نون زبر نا لا تنفذون همزة لا زيد إل لا ألي زبر لا إلا لا تنفذون إلا با زير بي سين لام بيش سل بسل طا كرا زبر طا بسلطان نون دو زيت نن بسلطان. وقف کے صورت میں دو زیر کی ترمیم کو ساکن کر دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. لا إلا بسلطان فا زبر فا با زير بي فبي همزة يا زبر أي فبي أي يا زير هي فبي أي آلاء ربكما تكذبان.
حمزہ کھڑا زبر ا لام علی زبر لا ا لام حمزہ زیر ای ا لائی را با زبر رب با زیر بی ربی کا پیش کو ربی کو میم علی زبر ما ربی کو ما آلائی ربی کو ما تا پیش تو کاف زال زبر کز تو کز زال زیر زی تو کزی با کھڑا زبر با تو کزی با نون زیرنی تو کزی بانی وف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے آلا صدق اللہ العظیم. ناظرین آج ہم نے سورۃ الرحمن آیت نمبر 34 تک مکمل کر لیا. انشاءاللہ عزوجل کل نیو ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.